بسم الله الرحمن الرحیم، یہ آج کا پی ایس ٹی پیپر اے ہے جو صبح 7:30 یا 8:30 بجے ہوا تھا۔ یہ اس کا کچھ امیجز مجھے ملا ہے۔ فرسٹ آف آل جو ہے ہمارے پاس انگلش پورشن ہے، اور یہ جو ہے فور لیٹر پیئرز اے ٹو ڈی فالو اے ریلیٹڈ پیئر آف ورڈز گیون ان کیپیٹل، سلیکٹ دا لیٹر پیئر دیٹ بیسٹ ایکسپریس اے ریلیشن شپ سیملر ٹو دا ایکسپریس ان دا اوریجنل پیئر ان کیپیٹل۔ اوکے جی، یہ جو امیجز گیون ہے اس کا جو ہے جو موسٹ اس کا کیا ہے سیملر ہو تو یہ جو ہے آپ سلیکٹ کر لیں۔ فرینڈ ہے اینڈ پوئی، تو اس کا جو ہے کیا ہے کریکٹ جو ہے پوئم اینڈ پوئٹ اینڈ پوئم ہے، ٹھیک ہے۔ اینگری اینڈ فیوریس ہے، پولائٹ اینڈ پولائٹنیس ہے، اس سارے کے آنسر جو ہے اسی امیجز میں گیون ہے، ٹھیک ہے۔ موڈیسٹ موڈیسٹ اینڈ کلیور، ٹھیک ہے، یہ آپ لوگ پھر دیکھ لیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ یہ نیکسٹ امیجز ہے، اچھا یہ جنرل سائنس کا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح جو ہے اچھا یہ اس کے آنسرس ہیں، پھر اس کے ساتھ یہ آپ لوگ دیکھ لو، یہ مختلف آنسرس ہیں جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہ اسلامیات پورشنس ہیں، اسلامیات پورشن کو تو ہم دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے آنسر اپنے ساتھ نوٹ کر لو، یہ جو ہے آلریڈی سوشل میڈیا پہ جو ہے اویلیبل ہے اینڈ آؤٹ ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ یہ انگلش پورشن ہے اس کا، اچھا جی یہ بھی انگلش پورشن ہے، آنسر جو ہے یہ آپ لوگ ادھر سے دیکھ لو، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ میتھمیٹک پورشن ہے، ٹھیک ہے۔ سائنٹیفک نوٹیشن فار 1000316 از ورتھ 3.16 ملٹیپلائی بائی 1، یہ کیا آئے گا، ادھر آئے گا 1 2 3 4 5 6 7، ادھر کہیں پہ 6 7 ہوگا، تو اس کا 3.16 ملٹیپلائی بائی 10^6 آنسر ہوگا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح انٹیگریشن آف 1/xdx، ٹھیک ہے، ڈیریویٹو آف اے کانسٹنٹ نمبر 0 آتا ہے، ٹھیک ہے 0۔ ایڈیٹیو انورس آف 1/5 از واٹ، ایڈیٹیو انورس اس کا جو ہے کیا ہوگا، تو کیا ہوگا ایڈیٹیو انورس مائنس 1/5 اے پاور ایکس ایکول ٹو اے پاور وائی اف اینڈ اونلی اف اے ایکس ایکول ٹو وائی، اس کا 25 کا جو ہے صحیح آنسر اے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کچھ اور کوشچنس ہیں میتھمیٹک پورشنس کی، آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ ان جنرل اکویشنز آف لائن وائی از اکول ٹو ایم ایکس پلس سی سلوپ از واٹ، اس کے آنسر آلریڈی گیون ہے، یہ آپ لوگ پھر دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ مختلف آنسرس ہیں، یہ فاک اسٹڈی کے آنسرس ہیں۔ اسی طرح اسٹیپ وائز جنرل سائنس اردو وغیرہ کی، یہ اسلامیات کے کچھ آنسرس ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ لوگ دیکھ لیں۔ الرش والمرتشی کلاہما فی النار، اس میں جو ہے الرش کا مطلب ہے رشوت لینے والا، ٹھیک ہے، اور متشی کا ہے رشوت دینے والا۔ اور انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کا جو ہے سیکنڈ پارٹ ہے رسالت پارٹ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح قوم شمود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فاسق فسوق جمع ہے فاسق کا، اس طرح ہی سورۃ انفال میں آیا تھا لقد کان لکم فی رسول اللہ لا یدخل الجنہ قاطع، یہ کس کے بارے میں ہے، تو رشتہ داروں کے بارے میں ہے۔ یہ مختلف آنسر سے یہ پھر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی میتھمیٹکس پورشنس ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، تو یہ کچھ امیجز مجھے ملی تھی، ایک بندی نے واٹس ایپ کیا تھا، تو اس کو جو ہے آپ لوگ دیکھیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کی سولوشن پھر انشاءاللہ میں اپلوڈ کروں گا،
स्टेप वाइज, ठीक है जी, खुद सॉल्व करके इसको इंशाल्लाह फिर मैं अपलोड कर दूंगा। ये भी कुछ आंसर्स हैं, इसको भी आप लोग देख लो, ठीक है। ये करेक्ट आंसर है जो किसी बंदे को बाहर से मिलेगी, ठीक है जी। ये सॉल्व ऑलरेडी सॉल्व हुआ था, और फिर ये जो है लोगों में ये सर्कल सर्कुलेट हो रहा था, ठीक है। ये इस्लामियात का पेपर है, अच्छा जी, तो इसे आप लोग देख लो, ये तो फिर वही क्वेश्चन है। इंशाल्लाह पेपर बी एम सी भी जल्द मिल जाएगा, ठीक है। ये पेपर ए था और इसका सोल्यूशन भी, और मैं जो है स्टेप वाइज फिर आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा।